गर्मियों की कड़कती धूप भी आपको महंगी पड़ने वाली है। जी हाँ, अब अगर आप सोलर लगाने का सोच रहे हैं तो एक दफ़ा फिर सोच लीजिएगा। हुकूमत ने नेट मीटरिंग के रेट कम किए, अब दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो सोलर पर नए से नया टैक्स लगाने की तजावीज़ जो है उन पर भी गौर कर रही है। जी हाँ, हुकूमत ये वावेला कर रही है कि जनाब हमारा जो नेशनल ग्रिड है वो इतनी ज़्यादा बिजली का बोझ उठा ही नहीं सकता। जी नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान शहजाद चौधरी और आप देख रहे हैं मारगला न्यूज़। ये बड़ी दिलचस्प कहानी है नाजरीन, जिसमें आपके साथ मेरे साथ गवर्नमेंट चूहे बिल्ली का एक खेल खेल रही है जनाब। वो खेल क्या है? वो खेल ये है कि हुकूमत ने जैसे एनर्जी का क्राइसिस आया था तो उस वक़्त जो प्राइवेट बिजली पैदा करने वाले अदारे थे उनके साथ मुख्तलिफ मुआहदे किए थे जिन्हें हम IPPs कहते हैं। अब IPPs के साथ आपको पता है कि पिछले साल बहुत रौला पड़ा रहा, बड़ा जो है वो वावेला मचाया वफाकी हुकूमत ने कि हम उनके साथ रिकैंसिलेशन कर रहे हैं जनाब और उससे बड़ा फ़ायदा होने वाला है, ये हो गया वो हो गया। वज़ीर आज़म साहब भी पैगाम दे रहे थे, वज़ीर तवानाई जो है वो भी सारे ये रोज़ाना इसकी नवीदें सुना रहे थे, लेकिन खोदा पहाड़ और निकला चूहा, शायद चूहा भी नहीं। नाज़रीन, कहानी ये है कि इस वक्त जो हुकूमत के ईवान है ना, उनमें ये कहानी, ये थ्योरी, ये साजिश जिसे मैं कहूँगा मेरे आपके ख़िलाफ़ गर्दिश कर रही है कि क्यों ना नेट मीटरिंग जो है उस पर टैक्स लगा दिया जाए, सोलर पैनल लगाने पर टैक्स लगा दिया जाए, सोलर पैनल लगाकर जो आप बिजली पैदा कर रहे हैं उस पर टैक्स लगा दिया जाए। क्योंकि नेट मीटरिंग का रेट जो है वो तो ऑलरेडी गवर्नमेंट कम कर चुकी है। जी हाँ, हमारे जिन भाई बंदों ने बड़े सोलर पैनल लगाए थे जो उनकी ज़रूरत से ज़्यादा बिजली पैदा करते थे, वो बिजली नेशनल ग्रिड में जाती थी और नेशनल ग्रिड उनसे एक मखसूस अमाउंट पर ख़रीदता था और फिर वो बिजली मेरे जैसे सार्फिन को जिन्होंने सोलर पैनल नहीं लगाया उनको वो फ़रोख्त करता था नेशनल ग्रिड के ज़रिए। अब हुकूमत ने क्या किया था कि वो जनाब रेट कम कर दिए जनाब, लोग सब्र का घूंट भर के चारे चुप हो गए, अवाम कर ही क्या सकते हैं। अब मैं आपको सारी बात इसकी अंदर की बताऊंगा कि असल सूरत हाल क्या है और मैं 2 मुल्कों की मिसाल भी आपको दूंगा कि हमसे मिलते जुलते हालात में उन्होंने टैक्स लगाने पे, उन्होंने सोलर मीटरिंग पे, उन्होंने इस तरह के बाकी मामलात पे क्या पॉलिसी इख्तियार की थी, क्या तरीक़ाकार अपनाया था जो हमारी सरकार जो है वो नहीं कर रही। जी हाँ, अच्छा, इसमें मज़े की एक और बात बताता जाऊँ सरे राह कि एक तरफ तो आप वफाकी हुकूमत जो है वो टैक्स पे टैक्स और कहते हैं जी कि आप धूप से बिजली बनाएंगे तो हम आप पर टैक्स लगाएंगे, आप सूरज पे भी टैक्स लगा दे भाई कि आप 8 महीने क्यों चमकते हो यहाँ पे जनाब। अब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ना एक प्रोजेक्ट अनाउंस कर दिया है। जी हाँ, कि पहले भी किया था कि जी हम आपको छोटे छोटे यूनिट देंगे सोलर के, अब वो कह रहे हैं कि हम उससे थोड़े बड़े यूनिट देंगे सोलर के ताकि आपका घर की 2-3 चीज़ें ना चल सकें। पहले तो छोटा सा था कि 1-2 पंखे चल जाएंगे या एक आध कोई और चीज़ चल जाएगी, 2 लाइटें। तो अब वो खैर उन्होंने कहा जी कि नहीं, हमने इसकी कैपेसिटी बढ़ा दी है, अब ये थोड़ी बड़ी कैपेसिटी में सोलर सिस्टम होगा जो एक आम छोटे घर की ज़रूरत को शायद पूरा कर दे। अब हुकूमत पंजाब ये अनाउंस कर रही है और उधर वफाकी हुकूमत जो है वो उस पर टैक्स ठोक रही है जनाब। मतलब 2 मुतज़ाद चीज़ें एक ही वक्त में हो रही हैं। अब वापस आते हैं उसकी तरफ कि जो हमारे यहाँ जो साजिश हो रही है, इसको मैं साजिश ही कहूँगा नाजरीन, क्योंकि जो अवाम के हक़ के ख़िलाफ़ हो रही है ना, वो खा कोई भी करे, मैं करूँ, हुकूमत करे, कोई करे, मैं उसे साजिश ही कहूँगा। बड़े धड़ल्ले के साथ मैं ये बात करूँगा कि वो साजिश हो रही है हमारे ख़िलाफ़ जो है ना, अवाम के ख़िलाफ़। वो ये है कि जनाब हम नेट मीटरिंग है या सोलर का जितना सिस्टम है उसको टैक्स के दायरे में लेके आएंगे। वजह ये बताते हैं कि जो हमारा जो बिजली का तरसीली निज़ाम है ना, जितना लोगों ने सोलर लगा लिया है ना, उसका बोझ नहीं उठा सकता। यानी ये जो इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनियां हैं
ان کا جو ترسیلی نظام ہے وہ 18-20 ہزار میگا واٹ سے زیادہ کا بوجھ اٹھا نہیں سکتا. جی ہاں، نیٹ میں جو کہتے ہیں جی کہ سولر سے بنائی گئی بجلی جب نیشنل گریڈ میں آتی ہے، اوپر سے نیشنل گریڈ جو پیداوار پیدا کر رہا ہوتا ہے، جب وہ بوجھ اس سسٹم پہ پڑے گا تو ہمارا جو گریڈنگ سسٹم ہے اور ہمارا جو بجلی کا ترسیلی نظام ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ یہ بوجھ اٹھا سکے. بھائی اس میں ایک نقطہ آپ نوٹ کریں ناظرین، آپ خود سوچیں کہ جب گورنمنٹ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کر رہی تھی، اربوں روپے کے معاہدے کر رہی تھی، اس پہ پیسے لگا رہی تھی، اس وقت گورنمنٹ نے کیوں نہیں سوچا، پلاننگ کرنے والوں نے کیوں نہیں یہ نقطہ اٹھایا اس وقت کہ جب بجلی کی پیداوار بڑھے گی تو ہمارا ترسیلی نظام اس کو کیسے بجلی صارف تک پہنچا سکے گا. ہم نے اربوں روپے اس آئی پی پیز یعنی بجلی پیدا کرنے والوں پر تو لگا دیے، لیکن 1% ایک دھیلا جو ہے ہم نے وہ بجلی کے ترسیلی نظام کو اپ گریڈ کرنے کے لیے نہیں لگایا. جی ہاں، جس طرح اب ہم انرجی کے کرائسس کا شکار ہے نا، میں 2 ملکوں کی مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ان میں سے ایک ویتنام ہے جناب، جس نے برسوں امریکہ کے ساتھ جنگ لڑی. اس کی معیشت جو ہے وہ پاکستان سے بھی برے حالات میں ہے، لیکن وہاں بھی اسی طرح کا بحران تھا. وہاں پہ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے نہ تو عوام پر کوئی بوجھ ڈالا، نہ انہوں نے ٹیکس لگایا، نہ انہوں نے ڈی مورلائز کیا عوام کو کہ جناب آپ جو ہے خود کفیل کیوں ہو رہے ہیں، آپ اپنی بجلی بنا کے اپنے گھر کا نظام کیوں چلا رہے ہیں. انہوں نے یہ نہیں کیا. انہوں نے کیا کیا کہ ویتنام نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنا گریڈنگ سسٹم جو تھا، جی ہاں، اس کو اپڈیٹ کیا، اور ساتھ جو جدید ترین لیتھیم بیٹریاں تھیں جناب، انہوں نے وہ بیٹریوں کا نظام جو ہے نا وہ لگا کے گریڈ کو اس کے ساتھ جوڑ دیا جناب، کہ دن میں جتنی بھی بجلی بنتی تھی سولر کے ذریعے وہ ساری کی ساری وہ بیٹریز میں سٹور ہو جاتی تھیں، اور جب شام کو سورج چھپ جاتا تھا اور سولر بند ہو جاتے تھے تب وہ بجلی جو ہے وہ بیٹریز کی جو میں محفوظ ہوئی بجلی جو ہے وہ اس سسٹم میں یعنی نیشنل گریڈ میں آ کے تو رات بھر کی ان کی جو ضرورت ہوتی تھی وہ پوری ہو جاتی تھی. صبح سورج نکلتا تھا بیٹریاں دوبارہ چارج ہونی شروع ہو جاتی تھیں. یعنی کہ انہوں نے سمارٹ جو ٹیکنالوجی استعمال کی، اپنے گریڈنگ سسٹم کو سمارٹ بنایا اور اپنا مسئلہ جو ہے وہ حل کر لیا. آج وہاں پہ کوئی انرجی کا کرائسس نہیں ہے، کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، کوئی سولر پہ ٹیکس نہیں ہے، کوئی نیٹ میٹرنگ کا ریٹ کم نہیں ہے. اسی طرح دوسری مثال میں دوں گا آپ کو آسٹریلیا کی. یہ جو میں بات کر رہا ہوں یہ آپ فیکٹس آپ جا کے نیٹ پہ چیک بھی کر سکتے ہیں، آپ گوگل کر سکتے ہیں، باقی فیکٹ چیک جو ہے ان پہ جا کے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں یہ بات اپنی طرف سے بات کر رہا ہوں، یہ حقیقت ہے. دوسری بات آسٹریلیا کی ہے. آسٹریلیا میں بھی اسی طرح کے حالات بنے تو آسٹریلینز نے کیا کیا، انہوں نے بھی یہی طرز عمل بنایا. انہوں نے اپنے عوام کو زیر بار کرنے کے بجائے نا وہاں پہ اسمارٹ انورٹرز جو تھے نا وہ اٹیچ کر دیے اپنے گریڈز کے ساتھ. جی ہاں، وہ سمارٹ انورٹرز کیا کرتے تھے، وہ خود کار نظام کے تحت بجلی کی طلب اور رسد کو کنٹرول کرتے تھے. جی ہاں، یعنی کہ اب یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے. اب ہمارا اگر گریڈنگ سسٹم آج سے 100 سال پرانا ہے یا 70 سال پرانا ہے اور ہم نے اس پہ توجہ نہیں دی اور اس کی سزا جو ہے وہ عوام کو مل رہی ہے جناب، تو اس میں عوام بیچاری کا کیا قصور ہے؟ قصور تو ان لوگوں کا ہے جو وہاں پلانر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، اور وہ جو پلانر ہے نا وہ پلانر میرے آپ جیسے تنخواہ نہیں لینے والے، وہ لاکھوں میں تنخواہ اور لاکھوں میں مراد لینے والے لوگ ہیں جناب، جنہوں نے آج تک یہ پلاننگ نہیں کی کہ جناب ہم نے اپنے گریڈ سسٹم کو اور اپنے الیکٹرک سپلائی جو چین ہے اس کو کس طرح اپڈیٹ کرنا ہے. اب نتیجہ کیا ہے، اس کا سارا بوجھ عوام پر ڈل رہا ہے. وہ پنجابی دی کہاوت ہے نا کہ ڈگیا کھوتی تو تے غصہ کمیار دے ہوتے جناب. اب گورنمنٹ نے خود کچھ نہیں کیا، اس میں ایک گورنمنٹ کا قصور نہیں ہے، اس میں جتنی بھی پچھلے 25 30 40 سال سے حکومتیں آئی ہیں سب نے کچھ نہیں کیا. سب نے آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کیے. اور دوسرا اس میں ناظرین ایک اور ہے، آئی پی پی سے معاہدے کے سے مجھے یاد آ گیا ہے بڑا اہم نقطہ. دوسرا اس میں کیا ہے کہ دیکھیں جب میں آپ اور باقی کے کافی لوگ اپنی بجلی بنانے میں خود کفیل ہو جائیں گے، آپ وابڈا یا اس کے منہونے منت نہیں رہیں گے، تو یہ جو وابڈا ہے جس نے یہ آئی پی پی سے معاہدے کیے ہوئے ہیں کیپیسٹی پیمنٹ کے، تو میرے پیارے ناظرین، میرے پیارے بھائیوں،
وہ پیسے کہاں سے دینے ہیں جناب؟ یہ ہیں وہ وجوہات کہ گورنمنٹ جو ہے وہ سولر لگانے والوں کے سروں پر بمب پھاڑنے کو تیار بیٹھی ہے، جبکہ انہی کے انڈر صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہم آپ کو سولر پینل دیں گے۔ واہ بھئی واہ، کیا بات ہے! وہ پھر کہنا پڑے گا چھوٹے میاں بڑے میاں، سبحان اللہ۔ یہ تھے وہ چند حقائق جو میں نے آپ کے سامنے اس لیے رکھے ہیں کہ اگر آپ بھی سولر لگانے کا سوچ رہے ہیں تو جو بھی کریں آپ سوچ سمجھ کے کریں، ورنہ اللہ کی دی ہوئی دھوپ پر بھی آپ کو پیسے دینے پڑ سکتے ہیں، اور یہ دھوپ کے جو کڑاکے ہیں نا ہمارے یہاں، اور یہ آپ کے مزید کڑاکے نکال دے گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔